दो बोतल सही है। شو بيدك انا؟ GIANT SQUID está un mundo de chat, ¿eh? ¿Ven? ¿Escuchas? ¿Ya? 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 خوخم شو ده؟ ده ها؟ خوخم شو ده؟ بلد تو لگو ما؟ بھائی بچوں نے یہ ویڈیو بہت پسند کی ہے اور کہہ رہے ہیں کہ دوسری ویڈیو بھی لگا بہت ہی خوبصورت فلم ہے مووی ہے اور اس کا کیمرہ ورک اس کے ڈائلاگز اور جس نیچر طریقے سے اس کو بنایا گیا ہے تو یہ واقعی دیکھنے کے قابل ہے تو میں نے تو ویسے بھی انٹرٹینمنٹ کے لیے بچوں کے ساتھ جو ہے نا بہت انجوائے کیا آپ لوگوں کو بھی ریکمینڈ کرتا ہوں کہ آپ لوگ بھی کبھی کبھار اپنے فیملی کو اور اپنے بچوں کو ٹائم دیجئے کیونکہ یہ بچے بور ہو جاتے ہیں تو ان کو بھی انٹرٹین کرنا پڑتا ہے تو بہت ہی اچھی مووی ہے کمال کی مووی ہے اور چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں ویڈیو کو شیئر کریں تھینکس فار واچنگ